مولیا دی تعریف کرن جو اینا دا ڈاڈا ہے ساڈا نہیں پریشان کیوں ہے جیدی میں سرکاری ڈپٹی لائیے وہ پسند سرکاری ڈپٹی لائیے نوکری لائیے حکم بلا 80-85 میل ہے خیبر تو مدینہ نبیان دے شہنشاہ نے حکم یا علی حاضر اکنی سمجھا کے پھر بابا
وضو بلوتا اصل مسلمانا کو میرا مرشد علی پچدا نہیں پیا اساں دے یار مدد لگی تے خدا سمجھن جڑا علی کو خدا سمجھے وہ مشرک ہے یا شیعہ جڑا شیعہ علی کو خدا سمجھے مشرک جڑا شیعہ علی کو رسول تو بتاوے کافر جڑا اپ نے اپنے اندر اپ گویر کرے او کئی بلا ہے بدر اچھائی ماشاءاللہ میں بڑی تسلی نال مصروفیا کرنا تصدیق فرمائشن
دوسرے بیٹھن ماشاءاللہ ماشاءاللہ اوتھے تشریف رکھ دین 5000 اللہ نے بدلے فرشتہ بھیجا 5000